ہدایت فرمائے. اب کشمیری میں تھوڑے سے کچھ دعا کریں گے, سبھی آمین کہو گے زور سے انشاءاللہ. آمین. سبھی پہلے کہیں گے اللہ اللہ, یہاں سے نکال کے دل سے کہو اللہ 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 اللہ. پروردگار آسمان نثار رحم, آمین. آسمان عیال رحم, آمین. آسمان گرم پر رحم, آمین. امداد لتی ہندن دادن دادن, آمین. پروردگار ایم بیمار تیندن مرزن شفا, آمین. ایم قرضدار ہندن قرضن ادا.